سوپور کوارڈینیشن کمیٹی کا آرٹیکل 35A کے حق میں احتجاجی دھرنا، کہا اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں لیکن آرٹیکل 35A پر آنچ آنے نہیں دیں گے۔ آئیے دیکھتے ہیں سوپور سے شبیر خان کی ویلی آن لائن کی رہی یہ خاص رپورٹ۔ جموں کشمیر ایک ایسے دوراہے پر کھڑی کر دی گئی ہے جس کے باشندوں کو بلا لحاظ مذہب و ملت، زبان و رنگ و نسل کے اس بات کا متحدہ اور متفقہ طور پر فیصلہ کرنا ہے کہ یہ ریاست اپنی سالمیت، تشخص اور آرٹیکل 5A کے تئیں حاصل شدہ خصوصی پوزیشن کی بقا اور تحفظ کے لیے اٹھ کھڑے ہو کر ریاست دشمن عناصر کے عزائم کا مقابلہ کریں گے۔ یہ صرف سوپور میں نہیں، صرف کشمیر میں نہیں، آپ دیکھیں جموں میں باضابطہ اس کے لیے جدوجہد چل رہی ہے، وہ بھی کر رہی ہیں، لداخ بھی کچھ کر رہے ہیں۔ لہٰذا جب تک ہم یہاں پہ ہیں اس میں کسی بھی صورت میں ہم کوئی بھی چینج لانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہمیں کون سی قربانی دینے کے لیے تیار ہے؟ ہم اس وقت متحد ہیں، یہاں پہ کوئی کسی بھی سیاسی پارٹی سے وابستہ ہے، لیکن ہم یکجٹ ہو کر یہاں پہ صرف ایک ہی ہمارا نعرہ ہے کہ کسی بھی صورت میں 30A5 پر کسی بھی صورت میں چینج نہیں۔ تمام تر سیاسی یا کوئی بھی اس اعتبار سے بھی ہو، ہم کوئی بھی احتجاج اور پروٹیسٹ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اتنا ہی نہیں بلکہ ہم اپنی جانوں کے نذرانہ پیش کرنے کے لیے اس وقت تیار ہیں اگر یہاں کے آرٹیکل 35A کو یا دفعہ 370 کو کسی بھی طریقے سے کوئی بھی آنچ آ گئی تو ہم انشاءاللہ العزیز باشندگان سوپور کیا بلکہ تمام کشمیر ریاست جموں کشمیر لے کرگل تمام کی طرف سے انشاءاللہ العزیز نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے اس وقت تیار ہیں اگر اس کے ساتھ کسی بھی قسم کی کوئی بھی چھیڑ چھاڑ کی گئی۔